گھر سے آنسو نکلتے ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لیجئے. ابو بکر کون؟ افضل البشر بعد الانبیاء, انبیاء کے بعد اس روئے زمین پر اگر سب سے بہتر انسان کوئی ہے تو وہ صدیق اکبر ہیں, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ جب قرآن پڑھا کرتے تھے, قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے تو روتے ہی رہتے تھے, روتے ہی رہتے تھے. آپ کے قرآن پڑھنے کا انداز, آپ کا رونا, یہ ساری باتیں جب باہر نکلتی تھیں, آپ اپنے گھر کے آنگن میں پڑھا کرتے تھے, مشرکین مکہ کی عورتیں ان کے بچے دیوار پھان پھان کر کے آیا کرتے تھے, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلاوت, ان کی قرأت, ان کے رونے کو سنا کرتے تھے, دیکھا کرتے تھے. مشرکین کو ڈر ہو گیا تھا کہ ہمارے بچے ان کی طرف مائل نہ ہو جائیں. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کہا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ امامت کراؤ, نماز پڑھاؤ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی زندگی میں امامت کا منصب عطا کیا, کہا نماز پڑھاؤ. یہ بات پتہ چلی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو, تو انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ والد محترم ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے امامت مت کروائیے. کیوں کیوں مت کروائیے؟ اس لیے کہتی ہیں کہ جب وہ قرآن پڑھتے ہیں تو روتے ہی رہتے ہیں, روتے ہی رہتے ہیں قرآن پڑھتے ہیں. اگر وہ نماز پڑھائیں گے, قرأت کریں گے, ان کے رونے کی وجہ سے کوئی ان کی قرأت سنی نہیں سکے گا, سمجھ نہیں پائے گا کوئی کہ وہ کیا پڑھ رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سبحان اللہ, یہ بھی کتنا اللہ تعالیٰ کا ڈر رکھے ہوئے تھے اپنے اندر کہ ان کی آنکھوں میں آنسو آیا کرتے تھے, رویا کرتے تھے. یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ اکبر, ان کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ یہ قرآن پڑھ رہے تھے, اس آیت پر پہنچتے ہیں, ان عذاب ربک لواقع, ان عذاب ربک لواقع, کہ تیرے رب کا عذاب واقع ہو کر رہے گا, رب کا عذاب آ کر رہے گا, ایک دن آئے گا کہ رب کے عذاب سے دوچار ہونا پڑے گا. اس آیت پر جب پہنچے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, زارو قطار رونے لگے. ایک روایت میں آیا کہ کانا خطانی اسودانی علی وجہ, کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنا رویا کرتے تھے اللہ کی خشیت سے, اللہ کے ڈر سے اتنا رویا کرتے تھے کہ ان کے چہرے پر دو کالی لکیریں پڑ گئی تھی. کانا خطانی اسودانی علی وجہ, یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ, سبحان اللہ, اس امت کے ہیروز تھے یہ لوگ, اللہ سے ڈرنے والے, تقوی اختیار کرنے والے. جب بھی قرآن پڑھنا ہوتا, جہنم کا تذکرہ ہوتا, رونا شروع کر دیتے تھے. یہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ قبر کے پاس کھڑے ہوئے تھے, رونا شروع کر دیا, زارو قطار رونے لگے. دیگر صحابہ اکرام وہاں موجود تھے, کہنے لگے عثمان کیا بات ہے, جنت کا تذکرہ ہوتا ہے, جہنم کا تذکرہ ہوتا ہے, اتنا نہیں روتے ہو جتنا آج تم یہاں رو رہے ہو. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے کہ قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے, جو یہاں کامیاب ہو گیا آگے کی منزلوں میں بھی کامیاب ہو جائے گا. تو کہنے کا مطلب یہ کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آیا کرتے تھے. آنکھوں کا خشک ہو جانا یہ دل کی سختی کی وجہ سے ہوتا ہے,